الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعنا حتى تسكنه وارزقته وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد وأجل فرجهم لقائمهم فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد نزيلك حيث متجهت رقابي وزيفك حيث كنت من البلاد اللهم إنك ترى ولا ترى وأنت بالمنظر الأعلى وأن إليك المنتهى والرجاء وأن لك الآخرة والأولى وأن لك الممات والمحيا رب أعوذ بك أن أذل أو أخزى يا الله التي بدون صدقة في أشرع محرم قبول من الله صدقة حضرت إمام حسين علیہ السلام بانیان مجالس کو رنگ اللہ ان دی محنت میں مسافر دی محنت دربار بطول اچ قبول یا اللہ اے دور دراز تو مومن آمن انہیں دی ہر نیک آرزو پوری اس قوم کو محفوظ کرنا سارے پاکستان وچ ساری کائنات وچ محسن انسانیت مولا حسین دا اشرہ پر امن پر خصوصاً پاکستان وچ امن رہ ساڈے ملک نو سلامت ہو اس ملک وچ امن کر وارث تے ظہور تاجیل پر جو نیک آرزو ہے مومنت بطول دا صدقہ قبول پر اللہم صلی علی محمد و آل محمد اے مومن بیمار ہے بچہ حسین رضا مولا اس بچے کو شفا اے بانی مجلس سکلین عباس خان طالب حسین سرپراز انہیں شفا کلی کا عمل آتا انہیں لوگوں کو محبوب کرنا صلوات پڑھو مجھے ایک دوا میری سین دنا تے وقت بھی سلوا ہاں یہ کبیر کرے نا میں مومنی آج شبی ہے اور شبی سٹے دنا لے جھاگ کے نیام اے شبی پہ یہ پردہ لگا نیاز حسین نیاز حسین اے اس مقام تو میڈے تک آمنی اے ہوندے مجلس دا اختتام ایک منٹ ڈیڑھ منٹ میں منگدا
آخیر ہے. تر نہ پوائے زیارت کر کے ویکھ کے لگے بجائے مجلس درہم برہم نہ کرائے ہوے ایک ڈیٹ میں. سلوات پڑھو محمد مال محمد. مولا تو آپ کو سلامت رکھے. کل بیر علم پڑھے اج خیبر دی بسم اللہ. صرف خیبر چ علی دی آمد آیا کیسے کل مڑ خیبر جنگ لڑیا کیئے آیت ہکا راسی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ یحب الذین یقاتلون فی سبیلہ صفاً کأنہم بنیان مرصوص. اللہ دے ان اللہ میں اللہ نو محرم تک یہ آیت پڑھدا ویس. ایک پاسے شہید دے بخت دا جان ایک پاسے شہید دی غربت دا جان. اے آیت جاری راس میں اللہ یحب الذین انہ لوگاں نال محبت کردا اللہم صلی اللہ محمد وآل محمد یقاتلون فی سبیلہ صفاً جو میرے راہ جنگ لڑتے. اللہ نکھیڑا کی صفاً صف بن کے کانم بنیان مرسوس. ہر نال محبت نہیں کرتا جڑے میدان چ پہاڑ دی طرح ٹک وینن جم کے لڑدن بھج دے جزاک. قرآن اللہ دا کلام ہے. جاؤ قرآن کھولو پڑھ مانے آلا کو دیکھو حدیث نہیں کہیں عالم دا قول نہیں خالق کائنات دا ہو. اللہ قرار نال محبت کریں دے فرار کو جہنم بھیجے. تحقیق کرنی چاہیے. تلی بات میں گال ہی نہیں یہ منبر رسول اس محافظ چودہ اس ذکر پاک ہوندے کہیں تے ہٹ چوٹ نہیں. میں نے مومن دس اندن سنی برادری آن دی میں انہیں دی عزت کروں میں دعوت دینا کہ سید کو سنو وہ ساڑے بھیرا ہے. میں اس ملک کے چھ امن دا دائی ہوں
میں برادری اکٹھا کرنا چاہوں مذہب ہر کہیں دا اپنا لیکن حسین دا تعلق فرقے نال نہیں انسان نال آخری اللہ تو اب سلامت خیبر کسے قلعے کا نام ہے خیبر ریاست ہے دو ہجری بدر چلی ماریا چار ہجری احد چ ماریا پانچ ہجری خندق چ ماریا بتالی جنگیں چلی کافراں نو مار مار کے بے گھر کر دنیا دی مالدار قوم یہودی کٹھے ہوئے عرب دے خیبر اجاڑ پہاڑی علاقہ اتھے ندی تعداد 10 لاکھ دے قریب ہو گئی کالے پتھراں دے پہاڑ پہاڑاں تے 7 قلعے قائم کیتے سیاہ رنگ دے پتھر دے قلعے 10 سال دا اسلحہ رکھیا 10 سال دا خوراک پانی رکھیا 7 قلعے بنائے نائم اکاس کاموس سلالم مصحب تیہی او حسن پہاڑ تے پہاڑ بنائے ہر قلعے دے باروں آٹومیٹک 2 فصیلہ دیواراں بنائیاں اے کیوں بنایا علی دا ڈر رہا خیبر دی حقیقت دسا محرم موقع مل گئے آج توانو حقیقت دسا ہے بابا تے بولنا تے ہے کوئی نا ویدھا تارا ہے ایسا مولا تے کو برکت دے مولا تے کو ہمت دے میں پاک بدھ کے آیا میں ہاتھ چاہیے میں کوئی آج پاک بدھی سات محرم رہت ہونی انج رہے جی میں کربلا حسین دی شہادت دا گواہ ارادہ ہوئے یہودیاں دا مدینے دے حملے دا اللہ نبی نو اطلاع کیتی جاندا لیکن دے حکم دے بغیر رسول اللہ بنا کھلے دا جو کچھ آدھا گائے اللہ قرآن بنے دا گائے جو کچھ آدھا گائے محمد بلے دا گائے محمد مصطفیٰ دے زبان دی تردید صرف رسول دی نہیں انکار الہی ہے یہ تو
ਮੈਂ ਡਰਾਇਆ ਨੂੰ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਾਂ ਇਰਾਦਾ ਕੀਤਾ ਯਹੂਦੀਆਂ ਮਦੀਨੇ ਤੇ ਹਮਲਾ ਕਰੋ ਅਜਣ ਇਸਲਾਮ ਤੇ ਗੁਰਬਾ ਤੇ ਅਜਣ ਮੁਸਲਮਾਨ ਜ਼ਿਆਦਾ ਮਜ਼ਬੂਤ ਨਹੀਂ ਥਾ ਇੱਟ ਨਾਲ ਇੱਟ ਵਜਾਓ ਅੱਲਾ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੇਰਾ ਵੀ ਬਾਕੀ ਹਮਲੇ ਤੇ ਕਰਦੇ ਰਹਿਣ ਕਾਫਰ ਯਹੂਦੀ ਮੁਸ਼ਰਕੀਨ ਮੱਕਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਇਹ ਜੰਗ ਟੁਰ ਕੇ ਲੜ ਖੈਬਰ ਵੰਜ ਦੱਸ ਜੋ ਤੂੰ ਕੌਣ ਹੈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਪਈ ਮੈਂ ਬੋਲੇ ਸਾਂ ਤੂੰ ਮਦੀਨੇ ਰਹਿ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਕਿਵੇਂ ਮਦੀਨੇ ਰਹਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੁਕਮ ਤੇ ਤਾਂ ਅਮਲ ਏ ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਮੈਂ ਗੱਲ ਹੀ ਸੁਣਦਾ ਵਧਾਂ ਹਰ ਜੰਗ ਜਾਦਨ ਫਿਰਾ ਨੂੰ ਅਲਮ ਚੜੇ ਦੇ ਲੜਦਾ ਹਰ ਕੋਈ ਨਾ ਅਲੀ ਦਾ ਬਣਦੇ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੁਨਤਾਲੀ ਦਿਨ ਲੈਣਾ ਜਾਓ ਹਰ ਵੀ ਖਾਓ ਜੰਗ ਖੈਬਰ ਦੀ ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਲਕੀਰ ਕਿਸੇ ਨੀ ਲਾਈ ਆਖਰੀ ਰਾਤ ਟੋਲੇ ਬਣ ਗਏ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਗੱਲ ਹੀ ਕਰੇ ਨਨ ਮਰ ਗਏ ਬੀਵੀਆਂ ਬੇਵਾ ਬੱਚੇ ਯਤੀਮ ਕਾਫਰਾਂ ਦਾ ਘੇਰਾ ਪੈ ਗਏ ਰੁਲ ਕੇ ਮਰ ਗਏ ਦਫਨਾਵਣ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਉਜੜ ਗਏ ਦਿਲਾਂ ਦੇ ਰਾਜ਼ ਕੋ ਜਾਣਨ ਵਾਲਾ ਰਸੂਲਾ ਦੇ ਨਾ ਮਰੋ ਨਾ ਡਰੋ ਰਾਸ਼ਾ ਨੀ ਬਚ ਗਏ ਰੱਜ ਕੇ ਖਾਓ ਲਿਓ ਤਿਅਨ ਰਾਏ ਤਗਦਨ ਰਾਜੋਲਨ ਕੱਲ ਮੈਂ ਅਲਮ ਉਸ ਨੂੰ ਦੇ ਸਾ ਜਿਹੜਾ ਮਰ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਭਾਈ
گل سنو، مولا اس تو زیادہ کرائے، ناد عربی چ صیغہ امر، امر آدھن حکم نو، تو پتر نو آکھ بچڑا کم کر، اے حکم نہیں، اگر اے آکھے میڈا آڈر کم کر، اے امر، محمد منگیے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اللہ تو مدد، کوئی بیٹھے ہو سننا دے، اللہ دے ناد علین مظہر العجائب، میں تے کو آڈر دینا اس علی نو بلا جو میرے عجائبات دا مظہر، عزتدار مبال. ہن حیرانی ہے جو محمد آکھے ہو یاد، جو علی آکھے ہو بھول گئے، جو خدا آکھے ہو بھول گئے، تجد ہو آن لکا فن نبائے، کلو ہم من و غم من سین یلی، بے علی بے علی بے علی، او مومنا ناد علی شرف ہے، صغیر کبیر گاٹھا ہے، جو جڑا 15-16 دفعہ روز ناد علی پڑھے او خطا نہ کھاس، او فرعون دے سامنے جو ویسی جڑا بندے کو بندہ نہیں سمجھدا، تڑے پیریں دو بھیخ کے تڑے نال بلے سی، ایدی میاد ہی نبھے دی، جڑا 50 دفعہ روز پڑھے، 41 دے نالی زیارت کر بین دے، ہاتھ پکڑ گیا دے، روز جو آو پھگا کریں دے، میں علی آمان، سارا لشکر نبی اکٹھا کیا، چھوٹی جائی پہاڑی تے چڑھ، اج تک زمانے کو وہ لفظ نہیں آئے جنہاں لفظاں نال رسول علی کو سدے، یہ چیز میں کو ملی ہے سخی سرور دے محفوظ، سید جلال دے محفوظ، کلندر دے محفوظ، وادن ساکوئے او دے انہیں فکریں دیتن، رسول ہاتھ ودھائیں آدھے یا زغم المہمان یا ناصر النبی، یا دافع النبائب یا قوت القوی، یا فارق القطائب یا قاتل الغبی، یا قاہر العدو یا والی الولی، یا مظہر العجائب یا مرتضی علی، بے جودے کا و جلالے کا للہ للہ، یا علی ادرکنی امددنی فی سبیل اللہ، مدینہ کمبر نوادے مدیسین لایا، دہلی عصمت تو فضا ذوالفقار دیتی،
ਘੋੜੇ ਤੇ ਜ਼ੀਨ ਚਾਹੀ ਰਕਾ ਵਿੱਚ ਪੈਰ ਪਾਇਆ ਕੁਰਾਨ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਦੂਸਰੀ ਰਕਾਬ ਤੱਕ ਪੈਰ ਨਾ ਆਇਆ ਯੂਹੰਨਾਸ ਦੀ ਸੀਨ ਮਸਤੂਰ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਸੋਈ ਅਲੀ ਸੁਕੜੇ ਤਾਂ ਅਲੀ ਫੈਲੇ ਤਾਂ ਕੁਰਾਨ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਮਝਣ ਵਾਲੇ ਕੰਬਰ ਜੀ ਮਾਲਕ ਮਿੰਬਾ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਹਿਫਾਜ਼ਤ ਕਰ ਮੈਂ ਖੈਬਰ ਉਡਾ ਕੇ ਪਰਸੋਂ ਆ ਜਾ ਆਪਣੇ ਸਰਦਾਰ ਮੁਸਤਫਾ ਦਾ ਇਹ ਕੰਬਰ ਦਾ ਜ਼ਮਾਨੇ ਕੋ ਇਲਮ ਨਹੀਂ ਫੱਤਾ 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 ਲਾਈ ਵਦਨ ਨਾ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਇਹਦਾ ਨਾਂ ਹੈ ਫੱਤਾ ਇਹ ਯਮਨ ਦੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਭਤੀਜਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਇੱਕ ਧੀ ਦਾ ਮੰਗੇਤਰ ਹੈ ਇਹ ਬਲੀ ਅਹਦੇ ਯਮਨ ਹੈ ਯਮਨ ਦੇ ਗਈ ਬਲੀ ਨਾਲ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋਈ ਸ਼ਾਦੀ ਰਹਿ ਗਈ ਸ਼ਾਹੀ ਰਹਿ ਗਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਅਲੀ ਦੇ ਘੋੜੇ ਦੇ ਪੱਠੇ ਕਰੇ ਜੇ ਗੁਜ਼ਰੀ ਆ ਮਸਜਿਦ ਰਹਿ ਕਦਮ ਚੁੰਮੇ ਕਿ ਉਹਦਾ ਟੁੱਕੜ ਖਾ ਮਣ ਨਿਮੀ ਆਇਆ ਸ਼ਾਹੀ ਛੋੜੀ ਤੇਰੀ ਸਰਬ ਦਾ ਆਸ਼ਿਕ ਇਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਏਡੀ ਜੰਗ ਚ ਵਹਿੰਦਾ ਪੈ ਮੈਂ ਮਰ ਨਾ ਬਈਆ ਤੇਰਾ ਸਰਬਾ ਨਾ ਵੇਖਾ ਅਲੀ ਪਿੱਛੇ ਵੀ ਲੈ ਕੰਜਿਆ ਕਾਲੀ ਗਾਲ ਕਾਹ ਨਹੀਂ ਥੱਕਾ ਤਾਂ ਲੈ ਬੈਠਾ ਅਲੀ ਪਹਿਲੀ ਦਫਾ ਏੜੀ ਦੀ ਠੋਕਰ ਲਾਈਏ ਅਸਪੇਤਾ ਵੀ ਆਖੂ ਅਗਰ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਇਸਤਗਾਸਾ ਮੁੱਕ ਗਿਆ ਤੂੰ ਖੈਬਰ ਨਾ ਗਈਓ ਮੁੜ ਤੜੀ ਸੀਨ ਚ ਨਾਸਾ ਘੋੜੇ ਸ਼ਾਹਬਾਦੀ ਜੰਪ ਲਾਏ ਪਿਛਲੇ ਫੇਰ ਮਦੀਨੇ ਅਗਲੇ ਗੜ ਖੈਬਰ ਹਰ ਕੋਈ ਮਦੀਨਾ ਤੋਂ ਖੜਾ ਵੇ ਤੇ ਇੱਕ ਸਲਮਾਨ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਦੀਦ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਬਾਅਦ ਆਦੇ ਮੁਬਾਰਕ ਹੋ ਅਲੀ ਆ ਗਏ ਇੱਕ ਵੀ ਇਹ ਨਾਲ ਖੜਾ ਨਾ ਭੁੱਲ ਗਏ ਦਿਨ ਰਾਤ ਭੱਜਦਾ ਵੱਡਾ ਇਨਸਾਨ ਆ ਨਾ ਭੁੱਲ ਗਏ ਕਿਤਾਬਾਂ ਚ ਲਿਖਿਆ ਪਾਏ ਪੜ ਲਵੇ ਉਹ ਆਦੇ ਜੀ ਕਿਬਲਾ ਅਲੀ ਆਪਣੇ ਮਦੀਨੇ ਚ ਇਹ ਖੜਾ ਵੇਦਾ ਸਮਾਨ ਤੋਂ ਕੋਈ ਤਾਰਾ ਵੇਖਿਆ ਉਸ ਰਸੂਲ ਦੇ ਹਯਾ ਕਰ ਤਾਰਾ ਕਮੀ ਏ ਅਲੀ ਹਾਕਮ ਮੈਂ ਮੈਂ ਦੂਸਰੇ ਆਸਮਾਨ ਤੇ ਵੇਖੇ ਤਖ਼ਤ ਨੂਰ ਵੀ ਉੱਡਦੇ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੁਰਖ ਦੀ ਕੁਰਸੀ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਪਈ ਏ ਇੱਕ ਮਰਦ ਦੇ ਮਿਸਾਲ ਬੈਠੇ ਤੁਰ ਰਹੇ ਫਲਕ ਨਾਲ ਅਰਸ਼ ਦੇ ਚੱਕਰ ਖਾਂਦੇ
Jesu el Moshkabu, el Rasul Bardosh, Kalate Kidra Padante, Chashma Hilali Akte, Shamshire Abdar Kamardal, Malaka Tavapa Karendan Tu Samre Ame, Bad Chasiva Ali de Koid. دیہاڑے مل گئے سات محرم میں ترائے دن دا مہمان ایزن عبدہ بھی یاد لگایا ہوئے میں مر بنیا اور دلہ جاگ کر دیدہ موالی آخر مر بنج میں میڈی ہیک گل قبر تک نہ بھولی جو بربادی تھئیے علی علی کائنات دا بڑا مظلوم چپ کر کے دربار اچ کھڑا رہے زہرا جھرکا جھلے دی رہی ہے نبی رو گیا بلے دا دن آدھ رات کو دفنائے سے چپ پہ ضرب لگی ہے دھیاں کھوا دے اونچا نہ روائے کربلا چ بربادی تھئیے یاد تو تو جا کہنا دا بڑا مظلوم علی یہ زمانے کو کیا پتہ ہے قبلہ ہر شے برداشت دے قابل ہے بدماش دے دربار وچ بن کھڑی ہے روح علی دا جنڈ وچ کھڑے چپ کر کے آدھا کھڑے تھک پائیے بھج دے مسائب سنو ایک آئے تک وہ مٹی تے بلائے زینب دی پہ مر ہر کہیں وجڑے
پیر حسین نو ویلے غریبی آئیے دل اٹھڑے ہو گئے اگر جوانی ہوندی نہ رویا ہے میں جینے جوانی کا جنگ ہو گیا ان رو گیا حسین کا بین نکل ابھی بعد سارے بوہے سے بتا رو جن قریب ہے تو حسین دے اکھی پردا لائے ابھی پگ لہائیے سارے رومنے تو خیمے وانگ رو ساکو ڈس کہڑا بڑا دشمن سید گلا کیا دے تو ہمت دے گال ہی رو لگوا ہے سید تو ویکھی جات ڈھلدی پئی ہے خیمے آئے پھینڈ زینب دے خیمے دید کیتی نو سال دا ہونے سات سال دا محمد ماں دی جھولی اچ بیٹھن بی بی آدی بیٹھے بڑے بچڑے جعفر تیار دے پوترے ہو علی دے دوترے ہو غازی دے شاگرد ہو کل اکبر ماں دے خیمے ہو گئے میں نے ڈوت کو نہ لگوائے تو آڈا لاشا پائے پیچھے نکے بچے آنے کو بیٹھے ماتم کرنا لا اما ملا آکے ماں دے پیرے چا رکھے نے آدھے نما بارہ میل مربع تڑے بھیرا دی ملک دی زمین دی آتے ہر کوئی تڑے بھیرا دے رکھوے چا دفنی سی اسا نو میل پرے وانے گھاؤں کا جانے نراد راسے شام شام من لگی ہے تو گئی تو گئی حبیب تو گئی پر یار قدم سے بچڑے ست پائے ہم کٹ کر کے تبل کوچ دا بجے بلی آدھی بچڑے وقت نہیں بچیا مرحبا آخر سے خیمائے وڈی نو بطول دی بیوا حرم حسن رضا دی ماں امیر قاسم دی خیمے جیبا کوئی نہیں قاسم سامنے بیٹھے ماں دی حسرت سکے والے کدھی بیٹھے کدھی کرے دی یادی قاسم تو یتیم میں بیوا تیڈا بابا جی دا ہوندا میں ملت دا کر رہا تھکا دا رہ بیٹھا داما ساد ایسا اکبر دی چولتے پلدے پائے ہیں میرا بچڑا ہر قربانی خیمے ہوئے تیری لاشا پیچھے قاسم اٹھی کھڑے اما ہن میں کراں گا یار ہن بیٹھے اما شام جو ویسے تے مقتل جا سے ہر مزدور وارس ویشی نہ لاش لپسیا نہ بین کرے سے شام تو نہیں میرے منہ بے کھڑ کے تے ہاتھ ملے دی ویسے حسین آدھے یک
يتيم در مصائبه ماتم کرن علا بالا آمد حسین آج جن یتیم در مصائبه یتیم بھتریجے نا مسائبے امی دنی چڑے پہلا شہید اکبر لاش خیمے آئی کوئی بھی بھی آدھی ہے سونی مدینہ کوئی بھی بھی آدھی ہے برباد مدینہ کبرا کو غشے سکینہ تلیہ ملیدی بیٹھی ہے ہر بی بی اکبر دی لاش تے خرمیش ماں قاسم دی گوئی ماں دے خیمے دے سامنے جو گزرے بی بی آدھی اکبر دی لاش آ گئی ہے تو جیدہ بندے ہٹ ونج میں کو حسن تو شرم سارے قاسم دے ماں چاچا اجازت نہیں دیتا تو خیمے نیا ون دے میں یتیم کھڑے وجہ کمالے بات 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 حسن دا یتیم بی بی آدھے ماں مری اجازت منگڑ گئے آدھے نو دفا گی پڑے ہونا میرے موں وے جلے قریب ہے نا میں کو آدھے کیوں دو گھر پر بات کر رہے ہیں بیوہ تھی دھرت بلاما پھر آدھی تصویر او دھر کر رہا بی بی اے او شرم آلی بی بی دیکھا سندی اممہ او حیام آلی بی بی 38 سال بطول دے کر رہی ہے 38 سال حسین لال دو دفعہ بولی ہے جلے قاسم آکے اجازت نہیں دے دا ہاتھ پکڑے آدھی آج جنگل چپندیاں بیتھیاں نکو کی میں خالی بہن حافظ کے بہت سین کنے چراغ شاہ پوچھا کڑن بولی حافظ سین ماتم کی تھا پہلے بولی مدینے جلے لسٹ چنا نہیں آیا قاسم کو نالا کے حسین کو آدھی حسین ایسا غریب ہے حسین آدھے قاضی محمد لائے آدھے یار میں کو بھنجن دے ہوگا دوجہ دبا دی آج بھندیاں غریبی بی بی قاسم دا ہر چکڑے جت اکبر دی لاش پہی ہے ٹوری حسین آدھے غازی مڈی اممہ آدھی پہی جلدی کرسی لائے غازی کرسی لائے بسم اللہ اممہ آو کرسی تب آو بی بی آدھی آئے او بابا اکبر دا کرسی دی نوہار میں تا پھنان آئی ہوں حسین آدھے اممہ مڈا اکبر مر گئے میں تو روانی نا بی بی آدھی جنہیں اکبر گئے میں نے یتیم کو پھیل آئے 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 عجیب رنگ جنہیں اکبر میں نے قاسم نے پھیل حسین اٹھے تھے بیٹھا آدھے ٹور بنجوا غریب بچڑا یا رہی بھی قاسم کہاں کرو میرے نال مجلس گئی یہ تھی یہ ست محرم میں اجازت ہے پڑھا توجہ ہے میرے پیر روان آلا قاسم میدان آگئے شام تروند کالے بدل چڑھے چانہ سندہ بدل لوگ گئے چالی میل تے آباد آئی اللہ
Panorama.